وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال الله عز وجل: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. محترم بزرگان دین، برادران اسلام و معزز سامعین اور خواتین، اللہ تبارک و تعالی کی بڑی نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دنیا میں تشریف لانا یہ اللہ تبارک و تعالی کی بڑی نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت یہ ساری دنیا والوں کے لیے ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سارے جہانوں کے لیے، جن اور انس کے لیے نبی بنا کر بھیجے گئے. اللہ تبارک و تعالی نے اپنی رحمت اس دنیا پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے نازل فرمائی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں بھیج کر ساری دنیا جو ضلالت میں، گمراہی میں، شرک میں، خرافات میں، بندوں کی بندگی میں، مخلوق کی عبادت میں، یہاں تک کہ جن پر کتابیں نازل کی گئیں یہود اور نصارہ، ان میں سے بھی اکثر لوگ اس دین اسلام سے دور ہو چکے تھے، یا تو
عیسیٰ علیہ السلام کی عبادت کرنے والے اس دنیا کے اندر تھے یا عزیر علیہ السلام کی عبادت کرنے والے اس دنیا کے اندر تھے یا اسی طریقے سے آگ کی پرستش کرنے والے اس دنیا کے اندر موجود تھے اور ہر چیز کی عبادت کرنے والے موجود تھے دین حق پر دین اسلام پر جو قائم تھے بہت ہی کم لوگ دین اسلام پر باقی تھے اور عرب جن کے پاس مکہ کے اندر ابراہیم علیہ السلام کا دین تھا اور اسماعیل علیہ السلام کی وہ اولاد اور ان کی نسل تھے ان کے اندر بھی شرک بڑے پیمانے پر داخل ہو چکا تھا یہاں تک کہ کعبۃ اللہ پر کعبۃ اللہ کے اطراف اور کعبۃ اللہ کے اندر کئی ایک بت جو ہے وہاں پر نصب کیے گئے تھے اور بلکہ ہر ایک قبیلے کا ہر ایک گھر کا ایک خاص بت ہوا کرتا تھا اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ارسال فرما کر اللہ تبارک و تعالی نے کتنی بڑی رحمت فرمائی کتنی بڑی منت فرمائی یہ ہم اس کا اچھے طریقے سے اندازہ لگا سکتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ کتاب دے کر بھیجا یہ کتاب عظیم قرآن مجید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا اور اس کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت دی اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اور اس قرآن مجید کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے جو بھی ان سے ہدایت حاصل کرنے والے ہیں جن کو بھی اللہ تبارک و تعالی نے ہدایت پہنچانا چاہا اللہ تبارک و تعالی نے ان کو ہدایت پہنچایا تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت ایک بڑی نعمت ہے اسی نعمت کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں کئی ایک جگہ ذکر فرمایا سورہ بقرہ میں اللہ تبارک و تعالی نے ابراہیم علیہ السلام کی زبانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کی دعا اللہ تبارک و تعالی نے سورہ بقرہ میں ذکر فرمایا جب ابراہیم علیہ السلام نے اور اسماعیل علیہ السلام نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کی کعبۃ اللہ کو انہوں نے بنایا تو وہاں پر انہوں نے جو دعائیں کی اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم ابراہیم علیہ السلام نے اس موقع پر کعبۃ اللہ کی بنا سے فارغ ہونے کے بعد اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرتے ہیں ابراہیم کہ اللہ تبارک و تعالی تو یہاں اس سرزمین پر انہی لوگوں میں سے ایک نبی کو ارسال فرما ایک نبی کی بعثت فرما جو ان کو گمراہیوں سے نکالے جو ان کا تزکیہ کرے اور جو ان کو کتاب و سنت کی کتاب و حکمت کی تعلیم دے اللہ تبارک و تعالی نے سورہ آل عمران میں فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم کہ اللہ تبارک و تعالی نے مؤمنین پر احسان فرمایا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت جہاں مؤمنین کے لیے آپ کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے خاص رحمت فرمائی خاص عنایت فرمائی ان کو جنت میں اللہ تبارک و تعالی داخل فرمائے گا وہیں پر اللہ تبارک و تعالی نے ساری انسانیت پر چاہے وہ مؤمن ہو یا کافر ہو مشرک ہو یا مسلم ہو اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت اس دنیا کے اندر عام فرمائی بلکہ کفار قیامت کے دن بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس رحمت سے فائدہ اٹھائیں گے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ کہ ہم نے آپ کو سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت عام رحمت ہے جہاں خاص رحمت مؤمنین کے لیے ہے وہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص یعنی عام رحمت سارے لوگوں کو شامل ہے اللہ تبارک و تعالی نے سورہ توبہ میں فرمایا لقد جاءکم رسول من انفسکم کہ اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے ہی اندر ایک نبی کو اللہ تبارک و تعالی نے بھیجا عزیز علیہ ما عنتم جو بھی چیز تم کو مشقت دیتی ہے تم پر شاخ گزرتی ہے یہ نبی پر بھی شاخ گزرتی ہے یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یعنی اتنے نرم ہیں اتنی امت کا خیال رکھتے ہیں
کہ جو اس کا کوئی اندازہ ہی نہیں ہے. یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تین دعائیں عطا فرمائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ تین دعائیں آپ کے لیے ہیں، آپ جو چاہیں جو مانگ سکتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دعائیں بھی آپ کی امت کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا امتی امتی اللہم اغفر لی امتی، یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ تبارک و تعالی سے کہتے رہے. اور تیسری دعا کے تعلق سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے ایک دعا کو آخرت کے لیے، قیامت کے لیے میں نے رکھ دیا ہے جس کے ذریعے میں اپنی امت کو شفاعت کروں گا. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا حریص علیکم، جو بھی تم کو فائدہ جس سے پہنچے، تمہارے لیے جو کچھ کامیابی کا راستہ ہے دنیا اور آخرت کے اندر، وہ تم کو دینے کے لیے، وہ تم کو سمجھانے کے لیے، وہ تم کو پہنچانے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ جو اس کا خیال رکھتے ہیں. بالمؤمنین رؤوف الرحیم، اور مؤمنین کے ساتھ انتہائی نرم اور رحم دلی کے ساتھ جو پیش آتے ہیں. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمتیں، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں بھیجا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ کی، اللہ تبارک و تعالی کی طرف لوگوں کو بلایا، توحید کی دعوت دی، لوگوں کو شرک سے ڈرایا، ان کے لیے جنت کا جو راستہ ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا، اور اللہ تبارک و تعالی کی رضا کی طرف، اس کی جنت کی طرف لے جانے والا جو بھی راستہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلا دیا. اسی طریقے سے جو بھی راستہ اللہ تبارک و تعالی کو ناراض کرنے والا ہے، اور اسی طریقے سے جہنم کی طرف لے کے جانے والا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھی سمجھا دیا. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رسالت کا اور بعثت کا حق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل طور پر ادا فرما دیا. اسی لیے حجۃ الوداع میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے شہادت لی، صحابہ کرام سے کہا الا هل بلغت، کہ کیا میں نے تبلیغ کر دی، کیا میں نے اللہ تبارک و تعالی نے جو کچھ مجھ پر ذمہ داری ڈالی تھی، رسالت اور نبوت کی ذمہ داری جو کچھ مجھ پر ڈالی تھی، ساری چیزیں پہنچانے کا جو بھی مجھے حکم دیا گیا تھا، میں نے کیا اس کو پہنچا دیا؟ سارے صحابہ کرام نے کہا کہ نعم، کہ بلا یا رسول اللہ، کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے پہنچا دیا. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہم اشہد، اللہم اشہد، کہ اللہ تبارک و تعالی تو گواہ رہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین پہنچا دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حرف بھی نہیں چھوڑا جو اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو پہنچانے کے لیے کہا تھا، ساری چیزیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنچا دیں. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ترکتکم علی البیضاء لیلہا کنہارہا لا یزیغ عنہا الا ہالک. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میں تم کو ایسے راستے پر چھوڑ رہا ہوں جس کی رات بھی دن کی طرح ہے، جس کی رات بھی روشن ہے، یعنی گمراہی کا کوئی سوال نہیں ہے، اس شریعت کے اندر کوئی التباس نہیں ہے، کوئی شک نہیں ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، کوئی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا ہے کہ مجھے نہیں معلوم کہ جو کیا ہے، یہ حق ہے یہ باطل ہے، کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے، کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، کوئی نہیں کہہ سکتا ہے. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے کتاب و سنت کو چھوڑا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمارے لیے چھوڑا وہ اللہ تبارک و تعالی کی کتاب ہے جو ساری انسانیت کے لیے ہدایت ہے، جس کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے سارے لوگوں کو ہدایت دی ہے. اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت جو قرآن کی تفسیر ہے، جو قرآن کا بیان ہے، جو قرآن کی شرح ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی جو سنت کے اندر موجود ہے. تو اس کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رسالت کا حق ادا کر دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ کا حق ادا کر دیا، آپ نے ساری چیزیں پہنچا دی، پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو جیسے آپ سے پہلے انبیاء کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے کیا کہ جو ہے ان کو موت دی اور ان کو جو ہے وفات دی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی موت نازل ہوئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یعنی موت آئی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر موت واقع ہو گئی،
جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت, کہ ہر نفس پر جو ہے موت واقع ہوگی. اللہ تبارک و تعالی نے کہا انک میت و انہم میتون, کہ اے نبی آپ کو بھی موت آئے گی اور سب کو موت آئے گی. تو اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد, کہ ہم نے آپ سے پہلے کسی انسان کو خلد نہیں عطا کیا, یعنی ہمیشگی اور بقا ہم نے ان کو نہیں دی کہ جو ہمیشہ اس دنیا میں رہے, یعنی آدم نہیں رہے, موسیٰ نہیں رہے, عیسیٰ نہیں رہے, یعنی سارے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی نے جو ہے موت دی اور عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نازل ہوں گے, پھر جو اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی ان کو موت دے گا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر موت واقع ہو گئی. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اس سورت کے اندر, ان آیتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے مجھے یہ میری موت کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالی نے خبر دی ہے, یعنی اللہ تبارک و تعالی کا حق جو ہے آپ نے ادا کر دیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ہمارا جو اتنا خیال کیا, اتنی تبلیغ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ساری چیزیں اس دنیا کے لیے, یعنی اس دین کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لگا دی. اب ہم مسلمان جو اللہ تبارک و تعالی کے فضل سے جو اس نعمت کے جو ہے ہم حامل ہیں, اللہ تبارک و تعالی نے یہ دین کی نعمت ہم کو عطا کی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہم کو داخل کیا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم پر کیا حقوق ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم پر کیا حقوق ہیں, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شخصیت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عظمت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے, وہ ساری مخلوق میں سب سے اونچا مقام ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور مرتبہ سب سے اعلی اور سب سے اونچا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے کسی مخلوق کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے افضل نہیں پیدا کیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی افضل نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سید الاولین والآخرین, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سید المرسلین, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سید ولد آدم, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری خصوصیات ہیں جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے ذکر فرمایا ہے. تو اب جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی کے رسول اور اس کے نبی ہیں, اور اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم امتی ہیں, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم پر کیا حقوق ہیں, کیا ہم یہی ہمارے لیے کافی ہیں کہ ہم مسلمان ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنیں اور پھر اسی طریقے سے ہم جو ہمارے اعمال ہیں کرتے رہیں؟ نہیں, بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم پر بہت سارے حقوق ہیں. تو ہم میں سے ہر ایک کو چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان حقوق کو جان کر, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان حقوق کو پہچان کر ان کو ادا کریں, ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ادا کریں اور اس کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی کی رضا کو طلب کریں. کیونکہ ان حقوق کو ہم پر فرض کرنے والا, ان حقوق کو ہم پر عائد کرنے والا یہ اللہ رب العالمین ہے, اللہ تبارک و تعالی ہے جس نے ان حقوق کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہم پر فرض کیا ہے. تو یہ بہت سارے حقوق ہیں, قرآن و حدیث کے اندر اگر ہم دیکھیں گے تو بہت سارے حقوق جو ہیں ہم کو ملتے ہیں. مختصراً میں آپ کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 10 حقوق اور ان کی کیا دلیلیں ہیں انشاءاللہ میں آپ کے سامنے بیان کروں گا, اور یہ اس لیے بھی کہ ابھی انشاءاللہ ہم سفر کے مہینے کے آخر میں ہیں, ربیع الاول کے مہینے کے اندر داخل ہونے والے ہیں انشاءاللہ. اور یہ ربیع الاول کا مہینہ جیسا کہ معلوم ہے کہ دنیا کے اندر بہت سارے لوگ, بہت سارے مسلمان بعض ایسے اعمال کا ارتکاب کرتے ہیں, بعض ایسی چیزوں کا ارتکاب کرتے ہیں, ایسی مجلسیں منعقد کرتے ہیں اور ایسی جو ہے ایسا جشن مناتے ہیں میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر. 12 ربیع الاول کو ایسی بہت ساری چیزیں جو مناتے ہیں اور کرتے ہیں اور کی جاتی ہیں, تو ان سے لوگوں کو آگاہ کرنے کے لیے, یہ بتلانے کے لیے کہ ان چیزوں کی کیا حقیقت ہے, یہ جو ہے اس کا مقصد ہے.
ان حقوق کے ذکر کرنے کا یہ مقصد ہے کہ ہم جو وہ اعمال کریں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو سکھایا ہے، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بتلایا ہے، ہم وہ اعمال نہ کریں جن کی طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری رہنمائی نہیں کی، اور نہ ہی جو ہم کو یہ عمل کرنے کے لیے بتایا. تو انہی اعمال میں سے ایک عمل ربیع الاول کے اندر 12 ربیع الاول کو جشن منانا ہے، میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر مجلس منعقد کرنا اور جو ہے مختلف اعمال کو ادا کرنا. یہ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف ہماری رہنمائی نہیں کی، بلکہ دین کے اندر یہ بدعت ہے. مسلمانوں کی صرف دو عیدیں ہیں اور تیسری کوئی عید نہیں ہے، عید الفطر اور عید الاضحیٰ، صرف یہی دو عیدیں ہیں، عید میلاد النبی یا عید فلان عید فلان، یہ ساری کوئی عیدیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے، بلکہ مسلمانوں کی دو ہی عیدیں ہیں. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو حقوق ہیں ہم ان کی فکر کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم پر کیا حقوق ہیں ان کو ادا کرنے، ان کو سمجھنے کی ہم کوشش کریں، ان کی فکر کریں، نہ کہ جو ہے سال میں ایک مرتبہ جو ہے جشن منا کر یا اس میں حاضری دے کر یا اس میں مختلف کاموں کو کر کے یا اس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سن کر باقی سارا سال ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق سے غافل رہیں، یہ جو ہے ایک مسلمان کا طریقہ نہیں ہے. تو اسی لیے ہم یہاں پر جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 10 حقوق جو بیان کریں گے. ہم میں سے ہر ایک کو چاہیے کہ ان حقوق کو غور سے سن کر، ان حقوق کو سمجھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہم ادا کرنے کی کوشش کریں. ان سب میں سب سے پہلا حق، سب سے بڑا حق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا ہے، ظاہراً اور باطناً، ظاہر میں بھی اور باطن میں بھی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی اور رسول ہونے کا اقرار کرنا، اس بات کی شہادت دینا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندوں میں سے ایک بندے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا جو ہے خالق ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو پیدا کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہی آپ کو رسول بنایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہی آپ کو جو ہے نبوت دی، اور سارے خصائص اور جو ساری خصوصیتیں اور معجزات جو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی، یہ تمام اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دی. تو ان باتوں پر ایمان لانا یہ ہر مسلمان پر ضروری ہے. اسی سے ایک مسلمان سچا مسلمان ہو سکتا ہے، دین اسلام کے اندر داخل ہو سکتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی الاسلام علی خمس شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارا جو کلمہ ہے، جو توحید ہے، وہ جو دو شق پر مشتمل ہے، دو حصوں پر مشتمل ہے. ایک اللہ تبارک و تعالی کی وحدانیت کی گواہی دینا، اللہ تبارک و تعالی کے لیے معبود ہونے کا اقرار کرنا، رب ہونے کا اقرار کرنا. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت، آپ کی نبوت اور آپ کے بندے ہونے کا اعلان کرنا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبده ورسوله، کہ نبی اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ تبارک و تعالی ہی معبود برحق ہے، اللہ تبارک و تعالی ہی سچا معبود ہے، اس کے علاوہ کوئی عبادت کا حقدار نہیں ہے، اس کے علاوہ عبادت کسی کا حق نہیں ہے، چاہے وہ انبیاء ہوں، رسول ہوں، نبی ہوں، یا جو ہے اولیاء ہوں، یا جو ہے نیک لوگ ہوں، یا جو ہے کوئی بھی ہوں، ان میں سے کوئی عبادت کا حقدار نہیں ہے، صرف اللہ تبارک و تعالی ہی ہیں جس کے لیے عبادت ہونی چاہیے. اور پھر اس کے بعد ہمارا دوسری جو شق ہے کلمے کے اندر وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ، اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی کے بندے اور اس کے رسول ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلے اللہ تبارک و تعالی کے بندے ہیں، اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کرنے والے ہیں، اور جو اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے ان کو رسول بنا کر بھیجا. تو رسالت کا اقرار کرنے سے پہلے ہم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عبودیت کا اقرار کرنا ضروری ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یہ ماننا ضروری ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عبد ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو لوگوں میں سے نبی بنایا. عرب کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ نے، اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو چنا. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ قرآن مجید کے اندر، قرآن مجید میں جو خبر دیا اللہ تبارک و تعالی نے آپ پر نازل کیا،
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی خبر دی ان کی تصدیق کرنا ان پر ایمان لانا اور اس میں سے کسی بھی حق پر جو شک نہ کرنا یہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان میں سے ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ خبر دی یہ کلام یہ قرآن مجید جو اللہ تبارک و تعالی نے آپ پر نازل کیا اور یہ سنت جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین جس کے اندر موجود ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام جس کے اندر موجود ہے جس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اولین اور آخرین یعنی شروع سے لے کر جو بھی آپ نے بیان فرمایا اور آپ کے ساتھ جو کچھ ہوا آپ کی سیرت اسی طریقے سے قیامت تک یا قیامت کے بعد جنت کے اندر جن چیزوں کی بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو خبر دی ہے ان تمام چیزوں کی تصدیق کرنا ان تمام چیزوں پر ایمان لانا ان میں سے کسی ایک حرف پر بھی جو شک نہ ہونا اگر وہ چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے صحیح سند کے ساتھ مروی ہے تو اس میں شک کرنا یا اس میں یہ سمجھنا کہ جو ہے یہ غلط ہے یا العیاذ باللہ یہ جو ہے خلاف ہے تو یہ تمام چیزیں جو ہے ایمان کو ایمان کے اندر خلل پیدا کرنے والی چیزیں ہیں تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا یہ سب سے پہلی چیز ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا یہی جو ہے ذریعہ نجات ہے یہی جنت میں داخل ہونے کا سبب ہے جو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد کوئی بھی اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے گا جتنے بھی انسان ہیں چاہے وہ کوئی بھی کیوں نہ ہو اللہ تبارک و تعالی نے اس پر جنت کو حرام کر دیا ہے جو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق نہ کرے جو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لائے وہ ہرگز جنت میں داخل نہیں ہوگا ایمان لانا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ جنت میں داخلے کے لیے ضروری ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فآمنوا باللہ ورسوله کہ اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ تو اللہ تبارک و تعالی نے کئی آیتوں کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا ہم کو حکم دیا ہے یہ پہلی چیز ہے دوسرا حق جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم پر ہے وہ یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ ہم کو حکم دیا ہے ساری چیزوں پر عمل کرنے کی حتی المقدور حتی الوسع جو ہے کوشش کرنا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہم نماز قائم کریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہم جو ہے سلام کو عام کریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہم جو ہے ایک دوسرے مسلمان کو تکلیف نہ دیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی ساری زندگی ایک پورا نمونہ زندگی گزارنے کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو دیا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے اوامر ہیں یعنی جو بھی آرڈرس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو دیے ہیں آپ جو آپ نے جو بھی ارشادات فرمائے ہیں احکام دیے ہیں تو ایک مسلمان کو چاہیے کہ ان پر حتی المقدور عمل کرنے کی اپنی پوری جد و جہد کے ساتھ اس پر عمل کرنے کی کوشش کرے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما امرتکم به فأتوا منه ما استطعتم جو کچھ میں نے تم کو حکم دیا ہے کرنے کے لیے جس قدر تم سے ممکن ہو اس کو کرنے کی پوری کوشش کرو یہ ایک مسلمان پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق میں سے ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا اور اسی طریقے سے تیسرا حق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے شدید محبت کیسی محبت اپنی جان سے زیادہ اپنے مال سے زیادہ اپنے والدین سے زیادہ اپنی اولاد سے زیادہ اپنی ہر چیز سے زیادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم پر حق ہے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بامره اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کے اندر وعید سنائی ہے کہ اگر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس قدر محبت نہیں کریں گے اپنی جانوں سے مالوں سے تجارتوں سے دکانوں سے بیوی بچوں سے والدین سے تو اللہ تبارک و تعالی اپنا عذاب جو ہے نازل فرمائے گا تو اسی لیے ہمارا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں جب تک ہمارے دل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ساری چیزوں سے زیادہ نہ ہو جائے اسی لیے جب عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے نزدیک میرا مال اور میرے والدین اور میری اولاد سے زیادہ محبوب ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں, تمہاری جان سے بھی زیادہ جو میری محبت تمہارے دل میں ہونا چاہیے. پھر عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ہاں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ سے اپنی جان سے زیادہ جو محبت کرتا ہوں. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مؤمنین کی اپنی جانوں سے زیادہ ان کا حق ہے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, آپ کے دین کے لیے انہوں نے اپنا مال, اپنی اولاد, اپنا گھر, اپنی تجارت, اپنی ہر چیز انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قربان کر دی. اور پھر ہم کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو حکم دیا ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم یہ ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے شدید محبت کریں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس قدر شدید محبت کرتے ہیں. اور پھر اسی طریقے سے چوتھا حق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی متابعت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر عمل کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, کہ اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرتے ہو تو اللہ کے رسول, اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرتے ہو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. تو جو لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر جشن مناتے ہیں, میلاد النبی مناتے ہیں, یا اس دن جو جلسے جلوس کرتے ہیں, یا اس دن بہت ساری جو چیزیں کرتے ہیں, کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا؟ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو اس کا حکم دیا؟ کیا صحابہ کرام نے کیا؟ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا, عمر نے کیا, عثمان نے کیا, علی نے کیا, عشر مبشرہ نے کیا, مہاجرین نے کیا, انصار نے کیا, تابعین نے کیا, تبع تابعین نے کیا, ائمہ کرام نے کیا, ابو حنیفہ, مالک, شافعی, احمد نے کیا, کسی نے نہیں کیا. تو اس لیے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی متابعت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع, آپ نے جو عمل جیسے کیا ویسے ہی ہم کو کرنا چاہیے. آپ نے جو عمل جیسے کیا, جس قدر کیا, جس وقت کیا, ان تمام چیزوں کا خیال رکھتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام پر عمل کرنا یہی حقیقت میں اتباع ہے. تو اتباع یہ نہیں ہے کہ آپ جو صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا نام لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ کرتے ہوئے آپ دین کے اندر جو چاہے کریں, جیسے چاہے رہیں, جیسے چاہے جو ایک کام کریں, یہ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہرگز نہیں ہے. یعنی یہ دنیا میں کوئی جو اس بات کو قبول نہیں کرے گا کہ آپ صرف جو ہے اپنے والد سے یا والدہ سے محبت کے نام پر آپ ان کی خلاف ورزی کریں اور محبت کا دعویٰ کرتے رہیں. وہ اگر آپ کو کہیں کہ یہ کرو تو آپ نہ کریں, یہ نہ کرو تو آپ اس کو کریں, تو اس کو کوئی جو دنیا میں محبت نہیں کہے گا. تو اس لیے ہرگز یہ لوگ یہ نہ سمجھیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کر رہے ہیں, نہیں, بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع, ان تمام چیزوں کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے. اسی طریقے سے آپ کی اقتداء ہر چھوٹی بڑی چیز کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نمونہ بنانا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو اپنانا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حلیے کو اپنانا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انداز پر زندگی گزارنا. کیونکہ ہمارے لیے, ہم مسلمانوں کے لیے اگر کوئی آئیڈیل ہیں تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. ہمارے لیے اور کوئی آئیڈیل نہیں ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے نقش قدم پر چلنے والے, ان کے راستے پر آنے والے, ان کے طریقے پر زندگی گزارنے والے جو صحابہ کرام اور تابعین اور اتباع التابعین اور ائمہ کرام, یہ ہمارے لیے نمونہ ہے. اور ان سب کے اعلیٰ نمونہ, ہم سب کے اعلیٰ نمونہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تبارک و تعالی نے کہا لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة, کہ تمہارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر یعنی بہترین جو ہے نمونہ ہے. آج ہمارے مسلم نوجوان, ہمارے بہت سارے لوگ یعنی فلاں پلیئر کو, فلاں جو ہے ناچنے والے کو, فلاں گانے والے کو, فلاں جو ہے جو بھی جیسے چاہے اس کو جو ہے سبحان اللہ
وہ جو ہے اپنا قدوہ اپنا نمونہ اپنا ایڈیل یعنی وہ کوشش کرتا ہے کہ اس کی طرح میں رہوں اس کی طرح میں بات کروں اس کی طرح میں پہنوں اس کی طرح میرا جو ہے ماڈل ہوں اس کی طرح سبحان اللہ آج ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونے سے غافل ہو چکے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے سے ہم غافل ہو چکے ہیں ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے دور ہو چکے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہم کو نہیں معلوم ہے تو یہی اس کا یہی نتیجہ ہے کہ ہم نے فلاں کو اور فلاں کو جو بالکل اللہ تبارک و تعالی کا غضب جن پر ہے جو ناچنے اور گانے والے ہیں کھیلنے والے ہیں فلاں جو ہے کرنے والے ہیں ان کو جو ہے بہت سارے مسلمانوں نے جو آئیڈیل بنا لیا ہے العیاذ باللہ تو اگر ان لوگوں کو آئیڈیل بنایا جائے گا ان لوگوں کو اگر نمونہ بنایا جائے گا اگر ان کے ساتھ ملنے جلنے میں ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے میں اگر کسی کو فخر ہے تو العیاذ باللہ یہ انتہائی جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناراض کرنے والی چیز ہے تو اس لیے ہم کو چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کے اندر نوجوانوں کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو عام کریں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کو پیش کریں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ اور سیرت اور زندگی ہم ان کو سکھائیں تاکہ وہ بچپن ہی سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل کرنے والے ہوں اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام اور آپ کی عزت اور اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا دفاع جو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق رکھنے والی چیزیں ہیں آپ کی امہات المؤمنین ہیں یعنی ازواج مطہرات ہیں امہات المؤمنین ہیں صحابہ کرام ہیں جو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جن کا بھی تعلق ہے ان کا دفاع کرنا خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرنا ان کے دفاع کے لیے کھڑے ہونا ان پر جو بھی اعتراضات آتے ہیں اس کو دور کرنا اس کا جواب دینا یہ بھی ایک مسلمان کا حق ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق میں سے آپ کے آل بیت سے محبت کرنا آپ کے خاندان والوں سے محبت کرنا جو ہاشمی ہیں قرشی ہیں ان سے محبت کرنا یہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق میں سے ہے اسی طریقے سے ان سے محبت کے ساتھ ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام سے محبت کرنا جنہوں نے آپ کی نصرت کی جنہوں نے آپ کی تائید کی جو خیر القرون ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا احترام کرنے کا ان سے محبت کرنے کا ہم کو حکم دیا ہے بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں کہا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اور یہ آخری حق جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم پر ہے وہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود پڑھنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے جو ہے درود بھیجنا یہ جو ہے خصوصاً جمعہ کی رات اور جمعہ کے دن جو آج کا دن ہے اس دن کثرت کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا یعنی اس درود کو پڑھنے کے لیے کوئی عدد نہیں ہے جیسا کہ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ جو ہے 100 مرتبہ 200 مرتبہ 400 مرتبہ فلاں مرتبہ اس وقت خاص ایسی کوئی چیز نہیں ہے بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کثرت سے ہمیشہ جو ہے درود پڑھتے رہیں چونکہ درود کے اندر بہت سارے فوائد ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صلی علی صلاۃ صلی اللہ علیہ بها عشرا کہ جو مجھ پر ایک مرتبہ جو ہے درود پڑھے اللہ تبارک و تعالی اس پر 10 رحمتیں نازل کرتا ہے 10 اس کے گناہ جو ہے معاف کرتا ہے 10 اس کے درجات بلند ہوتے ہیں اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی جو کثرت سے درود پڑھنے والے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کے گناہوں کو معاف کرتا ہے ان کی پریشانیوں کو دور کرتا ہے تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلات کے فوائد ہیں اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم پر سارے مسلمانوں پر حقوق ہیں اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور شان کو پہچان کر ان حقوق کو جان کر پہچان کر ان حقوق کو ادا کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر چلائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شدید محبت ہمارے دلوں کے اندر داخل فرمائے اللہ تبارک و تعالی انہی کو قدوہ اور نمونہ بنانے کی ہم کو سارے مسلمانوں کو توفیق عطا فرمائے آمین اقول قولی هذا واستغفر الله العظیم لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه وتوبوا الیه انه هو الغفور الرحیم